بریسٹ پستان ڈھیلے لٹکے ہوئے عورت کے بریسٹ مرد کے لیے جنسی کشش کا موجب بنتے ہیں، لہذا ہر عورت کو اپنے شوہر کی نظر میں پرکشش کا موجب بنے رہنے کے لیے اپنے پستانوں کو صحت مند اور خوبصورت رکھنے کے لیے کوشش کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ عورت کی خوبصورتی صحت مند بریسٹ سے ہوتی ہے اور خود عورت کے لیے بھی تندرست اور ابھرے ہوئے پستان سے عورت کو چار چاند لگ جاتے ہیں۔ چھوٹے اور دبے ہوئے پستانوں سے عورت میں احساس کمتری کا مادہ پیدا ہو جاتا ہے۔ چھوٹے دبے ہوئے ڈھیلے پستان ہونے کی وجوہات مندرجہ ذیل ہیں: خوراک میں غذائیت کی کمی، جسمانی کمزوری، موضوع طور پر جسمانی محنت نہ کرنا اور ایک ہی جگہ پر زیادہ دیر تک بیٹھے رہنا، زیادہ فکر مند اور ہمیشہ پریشانیوں سے الجھے رہنا، کسی دائمی مرض مثلاً تب زچگی کے بعد بچے کو لمبے عرصے تک دودھ پلانے سے بھی بریسٹ لٹک جاتے ہیں۔ حیض کی ناباقاعدگی اور ہارمونز کا عدم نقص وغیرہ کی وجہ سے بریسٹ بڑے ڈھیلے لٹک جاتے ہیں، جس سے عورت کی خوبصورتی ختم ہو جاتی ہے۔ جب بریسٹ ڈھیلے اور لٹک جاتے ہیں تو آپ کو محسوس ہوتا ہے۔ لٹکتی چھاتیوں کو سخت اور سنڈول کرنے کے لیے چھاتیوں کا بڑا ہونا اور لٹک جانا خواتین کے لیے ایک مسئلہ ہے۔ بڑے اور ڈھیلے ہونے سے لٹک جاتے ہیں، جس سے نسوانی حسن ماند پڑ جاتا ہے۔ یہ عارضہ کسی بھی وجہ سے ہو جاتا ہے، خاص کر پستانوں کو زور سے کھینچنے، زیادہ نہانے سے، ورزش نہ کرنے سے اور جسم موٹا اور ڈھیلا ہو جاتا ہے۔ یہاں چند اجزاء سے تیار ہونے والا آسان نسخہ بتاتا ہوں جو آپ آسانی سے تیار کر سکتے ہیں۔ پھول انار 1 تولہ، چھلکا انار 1 تولہ، چھلکا کیکر 1 تولہ، چھلکا جامن 1 تولہ۔ ترکیب تیاری: تمام اشیاء کو 3 پاؤ پانی میں رات کو بھگو دیں، صبح آگ پر جوش دیں۔ جب پانی 1 پاؤ یا 10 تولہ رہ جائے تو برتن اتار کر پانی چھان لیں، پھر 20 تولوں تلے کا تیل اس میں شامل کر کے ہلکی آنچ پر جوش دیں۔ جب پانی خشک ہو کر صرف تیل رہ جائے تو اتار کر تیل محفوظ کر لیں، بس آپ کا تیل تیار ہے۔ ترکیب استعمال: حسب ضرورت تیل رات کو پستانوں پر مالش کریں، چاہے تو صبح و شام مساج کریں۔ چند دنوں کے استعمال سے ڈھیلے ڈالے اور لٹکے پستان، چھاتیاں گول سنڈول اصلی حالت پر آ جائیں گی، مثل باقرہ ہو جائیں گی۔ نوٹ: پوسٹ پسند آئے تو ضرور لائک اور شیئر کریں۔ مفید معلومات کے لیے اور نایاب نسخوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہر وقت ویڈیو ملتی رہے۔ اللہ حافظ۔